قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہے. اگر سمجھ میں آئے تب بھی سبحان اللہ بولیں اور سمجھ میں نہیں آئے تب بھی سبحان اللہ بولیں. میں حاضر کرتا ہوں، علماء کرام بیٹھے ہیں، ان کی دعائیں لے کر کے شعر حاضر کرتا ہوں. سماعت کریں، طلب کے کہتے ہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. دل کو سے خدا جدا نہ کرے. آواز کھول دو، آواز. دل کو سے خدا جدا نہ کرے. دل کو سے خدا جدا نہ کرے کہ دل کو سے دل کو سے خدا جدا نہ کرے. بے کسی لوٹ لے خدا نہ کرے. بے کسی لوٹ لے خدا نہ کرے. دل کو سے خدا جدا نہ کرے. اور حضرات یہ علماء کرام بیٹھے ہیں، ان کی دعائیں لے کر کے حاضر کرتا ہوں. سماعت کریں، محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ سب تبھی بونے دے دیا ہے جوان کہ سب تبھی سب تبھی دے دیا ہے جگہ عیسیٰ اگر دبا نہ کرے. نعرے رسالت، نعرے غوثیت، کلام اعلیٰ حضرت، عشق محبت، عشق محبت، نعرے تکبیر. سبحان اللہ. نہ کرے. اور مکتے میں کیا فرماتے ہیں میرے امام؟ سماعت کریں، محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. گل رضا میرے رضا لے رضا سب چلے مدینے کو. گل رضا رضا سب چلے مدینے کو. میں نہ جاؤں ارے خدا نہ کرے. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے غوث، نعرے غوث، غوث کا دامن. ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
ایک مطلب دو شعر پہنچ رہا ہوں، سماعت کریں محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ کہ آقا ہے ہمارا، محبت سے کہیں سبحان سبحان اللہ۔ اللہ۔ مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے ہے پیارا، جو سب سے ہنسی سب سے الگ سب سے ہے پیارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، کہتے ہیں جسے عام نبی بھی کا دلارا، کہتے ہیں جسے عام نبی بھی کا دلارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، ڈوبے ہوئے کشتی کو جو تلوار بنا دے، سوکھی ہوئی لکڑی کو جو تلوار بنا دے، انسان تو انسان درختوں کو چلا دے، انگلی کے اشارے سے کرے چاند ٹکڑے، ڈوبے ہوئے سورج کو، ڈوبے ہوئے سورج کو جو بلبلے دوبارہ، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، وہ مالک مختار ہے مختار ہے مختار، ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار، وہ مالک مختار ہے مختار ہے مختار، ایسے میرے سرکار ہے سرکار ہے سرکار، سر کاٹ بھی ڈالو گے تو دیوانہ کہے گا، سر کاٹ بھی ڈالو گے تو دیوانہ کہے گا، جو کہہ دیا مولا نے وہی ہو کے رہے گا، محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا، محشر میں فقط اس کا ہی فرمان چلے گا، وہ جس پہ اللہ نے قرآن اتارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، کہتے ہیں جسے عام نبی بھی کا دلارا، کہتے ہیں جسے عام نبی بھی کا دلارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، اور آخری شیء سماعت کریں محبت سے کہتے ہیں آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، وہ جس کے صحابہ بھی ستاروں کی طرح ہے، یا رسول اللہ، وہ جس کے صحابہ بھی ستاروں کی طرح ہے، اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے، اور آل نبی راج دلاروں کی طرح ہے، جتنے ہیں مخالف وہ گواروں کی طرح ہے، ہم لوگ دیوانے ہیں، ہم لوگ دیوانے ہیں، لگائیں گے یہ نعرہ، آقا ہے ہمارا، نعرے رسالت، نعرے غوث، غوث کا دامن، اعلیٰ حضرت کا دامن، اعلیٰ حضرت کا دامن، نعرے تکبیر۔
آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، کہتے ہیں جسے آمن بی بی کا دلارا، کہتے ہیں جسے آمن بی بی کا دلارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا، آقا ہے ہمارا، مولا ہے ہمارا۔